يا الله يا رحمن. مولانا يا تراضي صاحب بشر نجريہ انسٹیٹیوٹ قائم کیا ہے، اس کے ذریعے جو کام کر رہے ہیں ان کا ادارہ دین متین کی خدمت کے لیے علماء بنا رہا ہے، ان کے ادارے سے جو علماء فارغ التحصیل ہوں، جو حفاظ جو قراء فارغ التحصیل ہوں، وہ پھر دین کی خدمت میں مصروف عمل ہوں. سب کو اے اللہ بے لوس ہو کر اپنے حصے کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما، ہم سب پر اپنا کرم فرما، اپنا فضل فرما. حضرت علامہ سید شاہ تراب اللہ قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، ان کے درجات کی بلندی کے لیے اور ان کے دیے ہوئے پیغام کو آگے بڑھانے کے لیے یہ ساری کاوشیں ہو رہی ہیں. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و حبیبہ سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین.